अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम। आज 4 सितंबर है, हफ्ता है सन 2021। बड़ी मिर्चें लगी हैं इंडिया में, तौबा तौबा। अगर आप इंडियन चैनल्स उठा के देखें तो इस वक्त दुहाई है, रोना पीटना, पता नहीं क्या कुछ हो रहा है। और ये क्यों है सारा रोना धोना कि ISI के चीफ जनरल फैज़ हमीद काबुल क्यों गए, क्या कर रहे हैं, क्या उनका काम है वहां पर, ये पाकिस्तान का क्या काम है। यानी आप ये समझें कि झाग निकल रही है उनके एंकर्स के मुंह से और चैनल्स पर, इसके अलावा और कुछ नहीं। और ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसा उनका जो ज़ख्म था ना, आज उन्होंने जो फैज़ हमीद की तस्वीर देखी है वहाँ पर काबुल में, तो उन ज़ख्मों पर आप समझें कि किसी ने नमक छिड़क दिया है और वो जो बिलबिलाहट है वो आपको नज़र आती है। और ये बड़े अरसे के बाद है वैसे हमें यह खुशी नसीब हुई है कि हम इंडियंस को रोता, चीखता, बिलबिलाता और पता नहीं क्या उनके इस वक्त अज़ान है, क्या उनके हालात हैं, वो हमें नज़र आ रहे हैं। अब जनाब बात यह है कि जनरल फैज़ हमीद का जो दौरा है, उस पर ये जो जलन है, उस पर ये जो तकलीफ़ है, ये बिला वजह नहीं है। इसके बड़े मैसेजेस हैं जो मैं आपको एक एक करके बताता हूँ कि ये अगर आप तस्वीर देखें सबसे पहले जो वहाँ पर सरीना होटल की है काबुल में, उसमें आपको पाकिस्तान के सफ़ीर भी नज़र आएंगे जो अफ़गानिस्तान में हैं। उसमें आपको जनरल फैज़ हमीद सिविल वर्दी में अमूमी तौर पर जो हमारे इंटेलिजेंस के सरबराह हैं, ISI के सरबराह, वो प्लेन क्लोथ में ट्रैवल करते हैं, शिरकत करते हैं। सिर्फ जो एक कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें सारे प्रिंसिपल ऑफिसर्स को होना ज़रूरी होता है, वहाँ पर वो वर्दी में आते हैं, अदरवाइज़ वो सिविल कपड़ों में होते हैं। वो आपको नज़र आएंगे। उनके हाथ में एक वो छोटा सा कप है जो कहवे का, अफ़गानी कहवे का कप है, और उनके चेहरे पे जो मुस्कुराहट है वो सारी कहानी बता रही है। और ये जो मुस्कुराहट है यही बेसिकली भारत के जलन की बायस है। और ये मुस्कुराहट एक फ़ातह की मुस्कुराहट है। देखें, मैं पहले भी अपने कई वीलॉग्स में कह चुका हूँ कि बड़ी नेक नियति से पाकिस्तान ने ये अमेरिका को मौका दिया कि अगर तालिबान ने बिन लादेन को उनके हवाले नहीं किया तो वो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर लें। ये बड़ा मुश्किल फ़ैसला था लेकिन पाकिस्तान ने किया, और ख़्याल ये था कि चंद महीनों में अमेरिका अपना काम पूरा करके वापस चला जाएगा। लेकिन हुआ क्या, बाद में जो साजिश हुई, जो अमेरिका ने इंडिया के साथ मिलकर पाकिस्तान का स्टेटस कम किया और अफ़गानिस्तान को एक अड्डा बनाया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने के लिए और इंडिया को फ्री हैंड दिया। फिर अब मुझे ये कहने की ज़रूरत नहीं कि उसके बाद क्या हुआ। फिर ये हुआ कि तालिबान एक ताकत बन के उभरे और उन्होंने उस बड़ी सुपर पावर को वहाँ से जब हटाया तो बेसिकली वो अमरीकी अड्डे ख़त्म किए उन्होंने, जो बलूचिस्तान में आके कार्रवाई करते थे, जो कबायली इलाके में आके कार्रवाई करते थे। तो ये तालिबान की जो आमद थी उस पर ये इन्होंने तस्वीरें लगाई कि फैज़ हमीद एक नमाज जुमा अदा कर रहे हैं तालिबान के साथ, और ये कहा कि जी 10 से 15 हज़ार जंगजू जो हैं वो पाकिस्तान से आ गए हैं और तालिबान के साथ मिल गए हैं। लेकिन और ये बात किसने कही, ये अशरफ गनी ने कही जो भाग के चले गए UAE। लेकिन अमेरिका ने उनकी इस बात पर कोई यकीन नहीं किया और स्टेट डिपार्टमेंट ने बाकायदा तौर पर सहाफ़ियों को ये कहा कि अशरफ गनी की ये बात कि कोई 10-15 हज़ार पाकिस्तानी वहाँ पर आ गए तालिबान की मदद करने के लिए, हम इस बात को तस्लीम नहीं करते, और ये अशरफ गनी की अपनी असर्शंस है। अब आते हैं कि खबरें ये आई जी कल 2-4-5 दिनों में तालिबान की जी हुकूमत अनाउंस हो रही है, तालिबान हुकूमत अनाउंस कर रहे हैं। इन हालात में जबकि वहाँ पर हुकूमत साजी का काम जारी है तो जो कम्युनिकेशन होती है वो बज़रिया टेलीफोन भी हो सकती है। आजकल तो बड़ी बड़ी मीटिंग्स जो हैं वो ज़ूम के ज़रिए हो रही हैं। फिर क्यों, क्या ज़रूरत पेश आई जनरल फैज़ हमीद वहाँ पर जाते, और फिर वो जो उनकी तस्वीर है, एक मुस्कुराती हुई तस्वीर जिस पर पूरा पाकिस्तान खुश है उनकी तस्वीर को देखकर, और जो पाकिस्तानियों की खुशी है वो हमें नज़र आ रही है जनरल फैज़ हमीद की मुस्कुराहट में। जाने के वहाँ पर 2-3 मकासद हैं। एक तो ये दुनिया को पैगाम देना है जो कि बड़ा एक राइट डिसीजन है कि पाकिस्तान अब तालिबान के साथ खड़ा है। तालिबान अफ़गानिस्तान की एक हकीकत बन चुके हैं। वो इस वक्त तालिबान अफ़गानिस्तान में रूलर हैं, उन्हीं के साथ मुस्तकबिल में सबको काम करना पड़ेगा, और बेहतर ये है कि आप उनको तस्लीम कर लें।
ابھی تک پاکستان نے باضابطہ طور پر طالبان کو تسلیم نہیں کیا، کیونکہ یہ ایک کیا گیا ایک بہتر سفارتکاری کے لیے کہ آئسولیشن میں کچھ نہ کیا جائے، کیونکہ یہ بات تو طے ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے، چاہے امریکہ ہو، چاہے برٹن ہو، چاہے کوئی بھی یورپی ملک ہو، طالبان کو تسلیم تو کرنا پڑے گا۔ ابھی جو امریکہ نے سارے شہری نکالے وہ طالبان نے نکال کے دیے، یہ جو سارے برطانیہ کے لوگ جو وہاں سے نکل رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، وہ سارے کے سارے طالبان ان کو وہاں سے بھگوا رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد وہاں پر جو ان کی ساری پراپرٹیز ہیں، ان کو تمام کو جو پروٹیکشن ہے، ان کی جو انویسٹمنٹ ہے، چاہے وہ امریکہ کی ہے چاہے وہ بھارت کی ہے، اس کی پروٹیکشن جو ہے، اس کی حفاظت طالبان کر رہے ہیں۔ اگرچہ امریکہ نے ایک بڑی بددیانتی کا مظاہرہ کیا کہ جاتے ہوئے وہ سارا اسلحہ، وہ سب کچھ، وہ انفراسٹرکچر جو وہ کہتے تھے ہم نیشن بلڈنگ کے لیے آئے ہیں، خود اپنے ہاتھوں سے تباہ کر کے گئے ہیں۔ افغانستان کو یہ بات یاد رکھیے، طالبان نے تباہ نہیں کیا۔ اب جو افغانستان کی تباہی ہوئی ہے، جو بلڈنگز کے اندر جو توڑ پھوڑ ہوئی ہے، جو ایئرپورٹ پر توڑ پھوڑ ہوئی ہے، جو وہاں پر سامان تھا، دفاتر، ان میں جو توڑ پھوڑ ہوئی ہے، وہ امریکہ نے خود کی ہے کہ جانے سے پہلے یہاں پر وہ تمام انفراسٹرکچر برباد کر دے۔ یعنی اس کو یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نہیں ہیں یہاں پر تو کچھ بھی نہیں ہے۔ بالکل، اگر آپ کسی جگہ پہ نہ ہوں اور آپ کو نکال دیا جائے تو آپ کہیں اچھا میں تو جا رہا ہوں بچے، یہ بھی سارے شیشے میں توڑ کے جاؤں گا۔ یہ کام کیا ہے امریکہ کی حکومت نے، اور اسی لیے میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں آپ سے کہا کہ برطانیہ کے وزیر دفاع نے کہا ہے کہ امریکہ سپر پاور نہیں ہے۔ اگر سپر پاور ہوتی، یعنی سارکیسٹکلی کہا، طنز کیا، تنقید کی کہ سپر پاور تسی کہندے ہو کہ ہم سپر پاور ہیں، تو پھر سپر پاور ہو تو اپنی کمٹمنٹ چھوڑ کے کیوں بھاگ رہے ہو؟ رات کی تاریکی میں کیوں بھاگ رہے ہو؟ اور دوسری بات میں ایڈ کر دیتا ہوں، یہ ہر چیز توڑ پھوڑ کے کیوں جا رہے ہو؟ یہ سپر پاور کا کام ہے، یہ بڑوں کا کام ہے۔ بہرحال وہ تو اپنا ہو گیا ایکسپوز۔ اب فیض حمید صاحب وہاں پر اس لیے ہیں کہ جناب پوری دنیا کو یہ بتائیں کہ ہم طالبان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور دوسری بات یہ، ایک میسج یہ بھی ہے کہ ابھی تک ہم نے طالبان کو قبول نہیں کیا، ریکگنائز نہیں کیا آفیشلی، اس لیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ فیصلہ کر لیں۔ تو وہاں پر جا کر بات چیت کا مطلب ایک یہ پیغام بھی دینا ہے کہ جلدی کریں، آپ طالبان کو ریکگنائز کریں، کیونکہ یہاں پر یہ 4 کروڑ 5 کروڑ لوگوں کی زندگیوں کا معاملہ ہے، ان کے لیے انفراسٹرکچر بنانے کا معاملہ ہے، ان کے لیے گورننس کا معاملہ ہے۔ تو یہ اب آپ کی طرف ہم نہیں دیکھتے رہیں گے کہ جناب آپ یہ کب آپ ریکگنائز کریں گے۔ اور تیسری اس میں بڑی اہم بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ چائنا پاکستان کا دوست ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے اور ان کے مفادات ایک ہیں، لیکن ایک بڑی بات یہ ہے کہ جس طرح سے کہا جاتا ہے نا کہ قومیں اپنے مفادات کے تحت چلتی ہیں، اور ایک دوسرے کی جو پوزیشن اور جو حیثیت ہے وہ برقرار ضرور رہنی چاہیے تعاون کے لیے۔ تو اپنے ساتھیوں کو، اپنے اتحادیوں کو بھی پاکستان یہ ایک میسیج دے رہا ہے، پولائٹ میسیج دے رہا ہے، ایک اپنی جو پوزیشن ہے اس کو مستحکم کرنے کے لیے کہ ہمارے طالبان کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ ہم سایہ ہیں، اس لیے بھی ہیں کہ طالبان بھی مسلمان ہیں اور پاکستان بھی وہ ملک ہے جو اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا۔ تو ہمارے نہ صرف مفادات اکٹھے ہیں، ہمارا رہن سہن، ہمارا کلچر، ہر چیز ہماری ایک ہے۔ یہ بڑے میسیجز۔ اور دوسرا، انڈیا کو اسپیشل اب جو جلن ہوئی ہے وہ یہ میسیج دینے کے لیے کہ تم نے جو اربوں ڈالر یہاں پہ لگائے سو کالڈ، اور یہ بتایا کہ جی تم یہاں پر اب پاکستان کے اندر آ کے سب کچھ کر سکو گے، تو جناب یہ افغانستان پاکستان ایک ہیں۔ اور پھر طالبان نے بھی، دیکھیں یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جو ذبیح اللہ مجاہد نے کہی کہ کشمیر کے اندر مسلمانوں کے حوالے سے جو ظلم و ستم اور ان کو جو حقوق کی بات ہے، طالبان اس کی آواز بلند کریں گے اس لیے کہ وہ مسلمان ہیں۔ اور پھر یہ بھی کہا کہ انڈیا کے اندر جو مسلمان ہیں ان کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے اس پر بھی طالبان اپنی آواز بلند کریں گے۔ تو پھر اب ISI چیف کا وہاں پر جانا، ہنستے مسکراتے، اور جس طریقے سے ان کا استقبال کیا گیا، جس طریقے سے ان کو پروٹوکول دیا گیا، یہ بہت اہم ہے۔ اور اب دوسری بات، اب حکومت سازی ہو رہی ہے وہاں پر، تو مجھے یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ظاہر ہے پاکستان کا تو یہ موقف شروع سے ہی ہے کہ طالبان اون پیس پروسیس جو ہے وہ پاکستان اس کو تسلیم کرتا ہے۔ اور اگر آپس میں بھائیوں کی، آپس میں دوستوں کی مشاورت اگر ہوتی ہے تو بھائی انڈیا تو کون ہے میاں خام خواہ، تجھے کیا تکلیف ہے؟ یہ جنگ تو نے تو نہیں لڑی، یہ تو جنگ طالبان نے لڑی، اور تم الزام لگاتے رہے کہ پاکستان ان کو سیف سینچری فراہم کرتا رہا، تم یہ الزام لگاتے رہے کہ کوئٹہ شورا ہے،
تم یہ الزام لگاتے رہے کہ ان کے سارے بیوی بچے فیملی ادھر تھے. تو بھائی اگر آپ کے الزام سچ ہیں تو بھائی جان پھر اتنا تو حق ہے نا جنرل فیض حمید کو کہ وہ وہاں پر جائیں. میں یہ کہوں گا میں اب آپ کے ساتھ جو گفتگو ہے اس کا میں اختتام اس بات پر کرتا ہوں کہ وہ جو ان کے ہاتھ میں پیالی ہے، کیونکہ وہ مسلمان ہیں اور ہم لوگ مشروب جو مغرب ہے اس پر ہم یقین نہیں رکھتے، تو وہ جو کہوا ہے نا آپ اسے سمجھیں کہ یہ وہ ایک جام تھا اور وہ فتح کا جام. کابل میں جو مسکراہٹ ہے، ہاتھ میں جو پیالہ ہے، یہ فتح کا جام ہے اور میسج ہے پوری دنیا کو کہ افغانیوں کی طرف، پاکستان کی طرف اگر کسی نے میلی آنکھ سے دیکھا تو یہ دونوں بھائی مل کر اس میلی آنکھ کو نکال دیں گے، اور یہاں پر جو کچھ بھی ہو رہا ہے مل کر شراکت داری سے ہو رہا ہے. اجازت دیجیے، اللہ نے